अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 26 मई 2024 इतवार का दिन है और चीज़ें अब आगे जो मामलात हैं वो चल रहे हैं और आप समझ सकते हैं हालात और वाक़यात क्या हैं। एक तो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की है उलमा इकराम में, उसका एक नेगेटिव इम्प्रेशन जो ख़ास तौर पर नून लीग का टोला है या नून लीग के चाहने वाले लोग हैं उसको एक और रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि ऐसी कोई बात है नहीं। अदालतें फ़ैसले आज़ाद और ख़ुद मुख्तार होकर करती हैं, मैं उसमें तफसीली बात करूँगा। और पीपल्स पार्टी जो है वो मशरूत तौर पर हुकूमत में शामिल होने के लिए तैयार है। वो क्यों तैयार है? जस्टिस रिटायर्ड तारक अब्बासी को व्हाट्सएप पर संगीन नतायज, ये जस्टिस रिटायर्ड तारक अब्बासी हैं और मुकदमा दर्ज कर लिया गया। और बड़ी कमाल है, वफाक में ग्रेड 1 से 16 तक 70,000 असामियाँ ख़त्म करने का फ़ैसला क्यों कर दिया है और सिम ब्लॉक और बाकी मामला ज़रा क्या है। और बड़ी मज़ेदार सबसे पहली बात जिस पर मैंने गुफ्तगू करनी है वो ज़रा समझिएगा। वो इशू बड़ा सीधा सा है, इशू बड़ा कि उलमा हज़रात ने, मैं रात के प्रोग्राम में बताया कि इद्दत के निकाह के केस के हवाले से जो बात है कि वो केस ख़त्म हो गया, उस केस में कुछ नहीं रह गया और फ़ैसला लटका के आप जितना मर्ज़ी कर लें। इसमें नून लीग पता नहीं क्यों परेशान है। मैं उन्हें परेशानी किस बात की है, उन्हें ख़ुद अंदाज़ा होना चाहिए कि दीन और शरा क्या है। मौलाना हज़रात आए आकर उन्होंने बात, और ये इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भी बड़ी होती रही हैं, ये कोई नई और अनोखी प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई नहीं है कि जिसका आप किसी और एंगल में इस मामले को देखें। ये बड़ी वजाहत के साथ बात थी और इसका जवाब दीनी तौर पर ही, और ये दीनी तौर पर भी बात है। अदालती तौर पर तो देखें ना, झूठा और फ्रॉड पर मबनी केस है, कज़फ लगनी चाहिए इस सारे मामले में, लेकिन उसके मुताबिक उसके बावजूद केस चल रहा और हमने देखा कि इट्स अ केस ऑफ नो एविडेंस। औरत ने जो कह दिया वो मानना पड़ता है, जितना मर्ज़ी आप कह लें, आप आगे पीछे नहीं हो सकते इन चीज़ों से। ये बात भी बड़ी वाज़ेह तौर पर है। लेकिन जिस तरह उस केस को लटकाया गया, जिस तरह उस मामले को लेकर गया यानी और ये जो बड़ी अनोखी इख्तरा बना करना जो सहाफ़ी हज़रात हैं हमारे, वो दोस्त अहबाब हैं, वो उसको इस एंगल से ले जाना चाहते हैं। वो दीन और ईमान बड़ी वाज़ेह चीज़ है, जो शरा है वो शरा है और अदालत ने तो फ़ैसला करना है एविडेंस के ऊपर। एविडेंस तो आपको ऑलरेडी कितनी की एविडेंस आई है। ये केस जो है ना एक्विटल का केस है, एक्विटल का केस है। उसमें बाइज़्ज़त बरी हो जाएंगे इमरान खान साहब भी और बुशरा बीबी साहिबा भी। अब जो होने वाला है वो सियासी इद्दत का केस है। फार्म 45 के नतीजे में जो होना वो मैं आपको खबर दे दी है और बड़ा ख़तरनाक केस होगा। और वो केस है वो इनको सिखा देगा। और अब वो चीज़ भांप ली हुई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उनकी हवारी जमातों ने। राणा सनाउल्लाह उसकी पहली एक आवाज़ सामने आ गई है और वो सुलह सफाई की तरफ लेके जाना चाहेंगे और वो मिन्नतें कर रहे हैं कि आएँ हमारे साथ बैठें, अगर बैठ कर सुलह सफाई करें। लेकिन यहाँ जब तक आप इस्टेब्लिशमेंट का सहारा नहीं छोड़ते, उनके सर पर आए हुए हैं। आपको याद है अनवारुल्लाह काकड़ ने धमकी दी थी आपको, फार्म 45 और 47 की हवा निकल गई थी आप लोगों की उस वक्त, आपको अंदाज़ा नहीं है इस बात को सामने रखते हुए। IMF जो एक निराला मुतालबा जो है वो दिलचस्प सूरत हाल आ गई है। डिप्टी कमिश्नर क्या करेंगे? डिप्टी कमिश्नर से कीमतों के तयन का इख्तियार छीन लिया जाएगा। ज़िले सतह पर दूध और गोश्त का रेट तय करने का इख्तियार डिप्टी कमिश्नर का निराला मुतालबा है, IMF ना करे। ये निराला मुतालबा IMF ना करे। IMF ने ये बात बड़ी वाज़ेह तौर पर कही है। अब IMF इस हद तक आ गई है कि हमारा मुल्क का सारा मुआशी निज़ाम सिर्फ चंद टकों की खातर करे, और यही चंद टके अगर आप जो यहाँ टैक्स अवेडर हैं, जो लूट मार कर ली है, या दुबई लीक्स के अंदर जो चीज़ें आई हैं या उससे पहले आ चुकी हैं, हम कुछ नहीं कर सके। हमने नवाज शरीफ को भी छोड़ दिया ना, वो तो मलिक रियाज था जो 460 अरब रुपया एक और 135 अरब के करीब 190 मिलियन डॉलर ये जो आपने ले लिया। बाकी बताया ज़रा क्या? मलिक रियाज का बड़ा इकॉनमी में जगह लोगों को इख्तलाफ अपनी जगह रहे, लेकिन मलिक रियाज ने जो काम कर दिया ये वही इंसान कर सकता है, या आम आदमी नहीं कर सकता। ये मानना पड़ेगा हम सबको कि मलिक रियाज ने जितना इस कौम के साथ भलाई की है किसी इंसान ने नहीं की। मुझे तो नज़र नहीं आती है। इससे पहले भी मैंने बड़े बड़े बिजनेसमैन देखे हैं
اور ہم نے اس کی ملک کی اکانومی میں اس طرح 460 ارب، اور وہ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا، لیکن اگر اس کے پروز اینڈ کونز میں جائیں، اگر اس کی باریکیوں میں جائیں، میں نے سارا دیکھا تھا، وہ تو بڑی زیادتی ہے ملک ریاض کے ساتھ۔ چلیں آتے ہیں اچھا، میں اب جو ملک میں ان شیڈیول لوڈ شیڈنگ جو ہے اس کو چیلنج کرنے جا رہا ہوں، اور کل انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آئینی درخواست دائر کر دوں جو ملک میں جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے، اس والے میٹر کو ہم نے ٹیک اپ کرنا ہے۔ یہ تو مذاق بنا لیا ہے، یعنی تقریباً اگر آپ سوچیں نا 25% لوگ جو اب سولر استعمال کر رہے ہیں، اور شارٹ فال اتنا زیادہ کیوں ہے؟ یعنی 41,000 کے قریب آپ کی جو ہے نا انسٹالڈ کیپیسٹی ہے، اور صرف پیداوار جو ہے نا 19,532 میگا واٹ دے رہے ہیں۔ دیہی علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے اور شہری علاقوں میں 6 سے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ عام ہے، اور لائن لاسز والے علاقوں میں جہاں بجلی چوری ہوتی ہے آپ کچھ نہیں کر سکے۔ باتیں جتنی مرضی کی، اب محسن نقوی بھی آئے، انہوں نے بڑا کچھ آ کر کہا، لیکن ہم نے وہ سارا دیکھ لیا کہ نہ ہو سکا۔ اور ایک اور بڑی زبردست بات ہے کہ سندھ پولیس نے ایک بڑا بیوقوف بنانے کا ایک نظام بنایا ہے۔ انہوں نے کہا جی مفرور ملزموں کے موبائل سم بلاک کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تو کیا وہ اپنے ناموں پہ سمیں رکھتے ہیں؟ کر دیں بلاک، اس سے کیا ہوگا؟ تو کیا وہ کسی اور کے نام سے سمیں نکل کے نہیں جائیں گی وہاں پر؟ چلیں جو کر دیں۔ راجن صاحب نے ایڈیشنل آئی جی اور شعبہ تفتیش کے تمام افسر شرکت کی، اور اعلامیہ کے مطابق زونل ڈی آئی جیز اور سی آئی نے امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے اجلاس میں کہا کہ پولیس تمام شعبوں نے جرائم کے خلاف اچھی کارکردگی، پتہ نہیں کون سی اچھی کارکردگی دکھائی ہے، ایسے اچھا نہیں لگتا یہ بات کہتے ہوئے۔ کراچی میں جو کرائم ریٹ ہے آپ کے سامنے ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں شہری خود کر رہے ہیں، پتہ نہیں کون سا شہری خود کر رہے ہیں، اور اس پہ اب آئی جی جو انہوں نے کہا، لیکن میں جو انوکھا مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے نا اشتہاری فون میں سمیں اپنے پاس رکھیں گے؟ وہ تو لوگوں کے نام پہ سمیں رکھی ہوتی ہیں انہوں نے، اور انہی کے نام پر چل رہے ہیں۔ 70,000 اسامیہ جو ہے نا خالی کر کے 80 وفاقی حکومت کو باہم ضم کر دیا جائے گا۔ تشکیلن اوگ ہوگی یا بند کر دی جائے گی تاکہ رقم بچائی جا سکے۔ اب یہ لوگوں کو نکالنے کا بہت بڑا پلان ہو چکا ہوا ہے، اور لوگوں کے ساتھ یہ ظلم ہوگا، دیکھتے ہیں کون برداشت کرتا ہے۔ اور اعلیٰ سطح کی کمیٹی بنائی ہے جو لفظ یہ کہہ رہے ہیں کفایت شعاری کے اقدامات پر سفارش دے گی، اور آئندہ بجٹ کے حصے کے طور پر یہ اعلان کیا ہے۔ دیگر اقدامات کے علاوہ 70,000 پوسٹیں جو گریڈ 1 سے 16 کی ہے، وہ گزشتہ کئی پروسیس سے خالی پڑی ہیں، انہیں ختم ہی کر دیا جائے گا۔ بجٹ میں 80 سے زیادہ وفاقی حکومتی اداروں کی اوور ہالنگ، ادغام یا اطلاف کی سفارشات بھی شامل ہیں۔ حال ہی میں بننے والی ایک کمیٹی کو اس کمیٹی کی رپورٹ دیکھنے کا کام بھی تفویض کیا گیا، جو شہباز شریف نے اپنا یہ اب بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے۔ اب آگئی بات، اصل جو بات ہے کہ پیپلز پارٹی نے مشروط طور پر حکومت میں شامل ہونے کا اعلان آمادگی کا اظہار کر دیا۔ چیئرمین سینٹ اور قائم مقام صدر جو ہیں یوسف رضا گیلانی نے پنجاب میں مناسب اگر وہ شیئر دینے کی پیشکش کی تو پیپلز پارٹی صوبائی حکومت میں شامل ہو سکتی ہے، اور صوبے مناسب حصہ ملا تو پیپلز پارٹی مرین وزیر کابینہ میں شامل ہونے پر غور کر سکتی ہے۔ لوٹ مار دیکھا نا، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ یہ صرف ڈرامہ دکھایا، یہ اکٹھے آئیں گے۔ حال ہی میں پاس ہونے والے حد کے بارے میں بات کرتا ہے یوسف نے کہا میری اس حوالے سے پارٹی میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے تفصیلی بات پارٹی کیا چاہتی ہے کہ یہ قانون نافذ ہونے سے پہلے صحافیہ کے تحفظات دور ہونے چاہیے، یہ پیپلز پارٹی نے کہہ دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق عباسی جو ریٹائرڈ ہیں، سنگین نتائج دینے کی دھمکیاں مقدمہ درج کر لیا ہے۔ سرکاری محافظ کانسٹیبل غلام محمود کی مدعی میں تھانہ نیو ٹاؤن میں درج کیا گیا ہے۔ متن میں کہا گیا کہ بیرون ملک مقیم ملک اعجاز اور کھوڑوں نے جسٹس طارق عباسی کو واٹس ایپ پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں۔ ملزم بیرون ملک بیٹھ کر جج صاحب کو نقصان پہنچانے کی سازش کر رہا ہے، 2 بھائی بھی معاونت کر رہے ہیں۔ ایف آئی آر مزید کہا گیا ملزمان نے کرائے کے انتشار پسند حاصل کر لی ہیں۔ کرائے کے ملزمان تخریب کاری کے ذریعے جسٹس طارق عباسی فیملی اور جائیداد کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ایف آئی آر کی ڈیٹیل جو ہے وہ بیک گراؤنڈ پہ چل رہی ہے، میں نے ٹویٹ بھی کر دیا ہے۔ آپ کو جو سمجھنا ہے، جو چیزیں لے کر آگے چلنی ہے، کہ اس ملک کو آگے لے جانے کے لیے ایجنڈا کوئی نہیں ہے موجودہ حکومت کے پاس، عمران خان سے لائے بغیر، ان سے مشاورت کیے بغیر، اور وہ بات بڑی واضح ہے۔ اور یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ فارم 47 والی چیز جو فراڈ اور یہ اسمبلیوں میں ہوا ہے نا، فارم 45 اس کو قبول نہیں ہونا چاہیے۔ سیاسی جماعتوں کو پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ تمام سیاسی جماعتوں کا کنسنسس ہے کہ یہ الیکشن فراڈ الیکشن ہوا ہے۔ فارم 47 اور 45 کا جو گھپلا ہے وہ ٹھیک نہیں ہو سکتا، اس میں یہی ہے یہ اسٹیپ بیک ہو، حکومت مستعفی ہو اور نئے الیکشن کرانے۔ یہ اس کے علاوہ میں نئے الیکشن کا پہلے دن سے بات کر رہا ہوں،
اس اسمبلیوں کو اس طرح چلنا نہیں چاہیے، اور یہ صاف شفاف الیکشن ہو، جو جیت جائے جو ووٹ پڑے وہ آ جائے آگے، یہ طے کرنا پڑے گا. اگر یہ طے نہیں کریں گے تو اس ملک کا بہت نقصان ہو جائے گا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.